जब हम दोनों के पास कोई नहीं है, ना माँ है और ना ही पापा। अच्छा अंकल जी आपसे अगर मैं बात खुद की करूँ, उन दिनों में छोटी थी जब पेरेंट्स डे होता था, हर किसी के वालदेन होते थे, ओनली हमारा नहीं होता है। चलो उन दिनों छोटे थे, माँ ने उस टाइम वो फीलिंग्स महसूस करने नहीं दी। लेकिन अब वक्त है, स्कूल जाते हैं, लेकिन आपने छोड़ दिया स्कूल? जी मुझे स्कूल से निकाल दिया गया। कुछ वो मुझे नहीं पता है, लेकिन मुझे स्कूल से डिस्चार्ज सर्टिफिकेट, हमें भी पढ़ने का शौक था। जैसे जी बहुत हक है हमारा, जैसे हर किसी माँ बाप को अपने बच्चे पढ़ाने का शौक होता सरजान है। बरकाती की बेटी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और इसी के साथ साथ आदिल नज़ीर खान और अंगद सिंह जी मौजूद हैं। हाल ही में ये जो है नॉमिनेशन फॉर्म भर के वापस आए हैं, वापस निकले हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ख्वाहिश क्या आई दिल में और क्या मजबूरी आन पड़ी कि इन्हें जो है इस वक्त इस भीड़ में जमा होना पड़ रहा है। सबसे पहले आपसे जानेंगे बहन की क्या मजबूरी आई कि आप खुद अपने वालिद साहब की कैंपेन में हिस्सा ले रही हैं और उनके फॉर्म वगैरह भर रही हैं। क्यों मजबूरी आई कि इलेक्शन में उतर रही हैं आपके वालिद? जी मजबूरी यही है कि हमारे माँ बाप दोनों अभी जेल में बंद है। दोनों को सलासल जेल में बेगुनाह सलाखों के पीछे धकेल दिया गया। जब हमारे बाबा 2016 में निकले तो उस वक्त हमारे अम्मी थी जो हमारा ख्याल रखती थी, लेकिन इस वक्त ना हमारे पास ना ही वो है। मैंने इससे पहले भी वीडियोज़ में, बहुत सारी वीडियोज़ में बोला है कि हमारे घर में बाबा के सिवा कोई मर्द नहीं है जो हमारा ख्याल रखेगा। है मेरा भाई है जो कि 5th क्लास में पढ़ता है, अभी बहुत छोटा है। अब हमारी अम्मी थी जो हमारा ख्याल रखती थी, लेकिन इस वक्त ना हमारे पास अम्मी है ना ही हमारे के पास हम बाबा है। अगर पिछली हुकूमतों ने, अगर पिछली सरकारों ने बहुत अच्छा काम किया होता तो इस वक्त हमें ये फेस नहीं करना पड़ता। हम इस वक्त ऐसी मुसीबतें फेस नहीं करती। यही वजह है कि हमने इसमें। आपको अगर वालिद जेल में नहीं होते तो वो इंतखाबात में हिस्सा लेते? देखिए जावेद साहब, मेरा ये मानना है कि हम सब लोगों को अपनी आंखों से पट्टी हटानी चाहिए। जम्मू कश्मीर की आवाम बार बार ऐसी गलतियां कर रही है जिन गलतियों का खामियाजा उनको बाद में भुगतना पड़ता है। आप देखिए पिछले 75 साल से किस तरह के हालात जम्मू कश्मीर के अंदर है। जब जब जम्मू कश्मीर के लोगों ने वोट दिया, मैं कहूंगा हम अपने कश्मीरियों को दिया लेकिन तब उन्होंने हमारा सौदा किया। और आज की डेट में आप देखिए, क्या ये सवाल हमारा हक नहीं बनता है पूछना कि 2014 में अगर इलेक्शन स्टेट में हुआ था, आर्टिकल 370 के साथ हुआ था, 35A के साथ हुआ था, फ्लैग के साथ हुआ था, सिटीजनशिप के साथ हुआ, स्टेट सब्जेक्ट के, सारी चीजें आपके पास थी। आज आपके पास कुछ भी नहीं है। आपने वोट इसलिए दिया था? ये सवाल बनता है हमारा हक पूछने का। और इस वक्त सबसे बुनियादी चीज ये है कि हमें समझनी चाहिए ये चीज कि अगर हम आज अपनी आंखों से पट्टी नहीं हटाएंगे, मुझे नहीं लगता है कि किसी को कुछ बचेगा। अब इन्होंने बात की कि इनका बाप इस वक्त सेंट्रल जेल श्रीनगर में बंद है, इनकी मां भी वहां पे बंद है। क्या ये ऐसा कदम नहीं ले सकती? इनके पास और कौन सा रास्ता? क्योंकि आप मुझे बताइए, मैं पूरे कश्मीर से पूछना चाहता हूं, पूरे कश्मीर से मेरा यह सवाल है, क्या आपका बच्चा 15 साल का और 8 साल का बच्चा बिना माँ बाप के रह सकता है, बिना किसी साए के रह सकता है, बिना किसी पैसे के रह सकता है? मुझे बताइए। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि पूरे जम्मू कश्मीर की आवाम को, खासकर शोपियान की आवाम को और जैनपुरा की आवाम को, जहां से ये कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, कि उनको भरपूर इनका साथ देना चाहिए, और शाना बशाना खड़ा रहना चाहिए। ये सरजान बरकाती साहब को जिताना हमारा काम नहीं है, ये लोगों का काम है। बट मैं लोगों को अवेयर करने आया हूं, आपको खड़ा रहना चाहिए हक के साथ। और जब सरजान बरकाती की आपको जरूरत थी, सरजान बरकाती शाना बशाना आप लोगों के साथ खड़े थे, लीड कर रहे थे हर तरीके से। देखिए तब वो माहौल वैसा था। आज अगर कोई सवाल आपसे पूछेगा, ये तो 2016 में कुछ और थे, आज क्या है? 2016 से 24 तक आज 8 साल हुए, और इन 8 सालों में सरजान साहब ने बाहर की दुनिया शायद नहीं देखी है। तो क्या लोगों को इस चीज पे तो सोचना चाहिए ना। उनके बच्चों का कश्मीर का कोई पूछता है कभी? अगर ये हर एक हुक्मरान के पास गए, हर एक सियासी पार्टी के पास गए, हमारे बाबा को हमें वापस दे दो, हमें हेल्प करो, हमारी माँ को कम से कम हमारी माँ का साया हमसे मत छीनो, कोई कुछ कर पाया? इसलिए इनको आज ये जरूरत पड़ी। इनके लिए कोई कुछ नहीं कर पाया, कोई कुछ नहीं कर पाया। ये हर दरवाजे पे गए हैं, इन्होंने हर एक से मांग की, हर एक के सामने इन्होंने अपनी बात रखी, लेकिन किसी ने इनको हेल्प नहीं की। इसलिए ये आज मैदान में आए, खुद एक तो अपने बाप और माँ बाप के लिए, इंसाफ के लिए, और दूसरा वो जितने भी हमारे मजलूम कहते हैं। मुझे ये बताइए,
اگر کسی نوجوان سے کسی بھی کشمیری سے غلطی ہوئی ہے جب ماحول ویسا تھا تو کیا کشمیری نوجوان معافی کا حقدار نہیں ہے؟ ہم تو اس ملک کے باشندے ہیں, ہم تو اس ملک کے سٹیزن ہیں, ہم تو اس سمویدھان کو مانتے ہیں, ہم تو لوک تنتر کو مانتے ہیں. آج اگر یہ نکلی ہے تو جمہوریت کو مضبوط کرنے نکلی ہے, تو لیکن اس امید سے نکلی ہے کہ جمہوریت اس کو نراش نہیں کرے گی کل کو, سمویدھان اس کو نراش نہیں کرے گی کل کو, نیو دہلی اس کو کل کو نراش نہیں کرے گی. یہ جو کہہ رہی ہے کہ ایک تو تمام مظلوم قیدیوں کو چھوڑا جائے, ساتھ ساتھ ان کے ماں اور باپ کو چھوڑا جائے, ان کو یتیموں کی زندگی جو یہ جی رہے ہیں اس سے ان کو بچایا جائے. میرا اب آخر میں یہی ہاتھ جوڑ کے پورے جموں کشمیر کے عوام سے ریکویسٹ ہے, خاص کر شوپین ڈسٹرکٹ کے لوگوں سے, زین پورہ کے لوگوں سے, آپ گھروں سے نکلے, ہر ایک جگہ سے گھر جائیے, در جائیے اور ان کے لیے ووٹ مانگیے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ الرحمن باہر آئے گا. اچھا بہن, ماں باپ کے بنا زندگی کیسے گزرتی ہے؟ کیا کچھ آپ نے سہا ہے ان وقت میں؟ بہت کچھ ہم نے سہا ہے. ماں باپ کے پہلے جب بابا نہیں تھے, پہلے ان کا پیار تو ہم نے نہیں دیکھا. اسکول میں اگر میں بات خود کی کروں, ان دنوں میں چھوٹی تھی جب پیرنٹس ڈے ہوتا تھا, ہر کسی کے والدین ہوتے تھے, اونلی ہمارا نہیں ہوتا ہے. چلو ان دنوں چھوٹے تھے, ماں نے اس ٹائم وہ فیلنگس محسوس کرنے نہیں دی. لیکن اب وقت ایسا آیا ہے, چلو میں نے تو برداشت کی, لیکن وہی فیس اب میرے بھائی کو بھی کرنا پڑے. اس سے بہت سارے اجڑ, جیسے ہمارا گھر اجڑ گیا ہے, ایسے بہت سارے گھر ایسے ہیں جو اجڑ گئے ہیں. اب یہی فیصلہ ہمارے کشمیر کے نوجوانوں نے لیا ہے کہ ہم برکاتی صاحب اور جیسے قائدین کو آگے لائیں گے تو انشاءاللہ سب کا مسئلہ حل ہوگا. جیسے ہمارے گھر اجڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ. اسکول جاتے ہیں آپ کے بھائی؟ میرا جی نہیں, ہاں بھائی جاتے ہیں, اسکول جاتے ہیں. آپ نے چھوڑ دیا اسکول؟ جی مجھے اسکول سے نکال دیا گیا. کچھ وہ مجھے نہیں پتہ ہے, لیکن مجھے اسکول سے ڈسچارج سرٹیفکیٹ. ہمیں بھی پڑھنے کا شوق ہے, جیسے جی بہت حق ہے ہمارا. جیسے ہر کسی ماں باپ کو اپنے بچے پڑھانے کا شوق ہوتا ہے, ہمارے ماں باپ کو یہ تو نہیں ہے کہ اب ہمارے بابا 2016 میں نکلے تو ان کو ہمیں پڑھانے کا شوق نہیں ہے. لیکن نہیں, ان کو ہے. وہ ہم جانتے ہیں جب انہوں نے سنا کہ میں نے پڑھائی چھوڑ دی ہے. جب تک باپ جیل میں تھا یا ماں آپ کے ساتھ ہوتی تھی, ماں کیا دلاسا دیتی تھی؟ کیا دلاسا دیتی تھی انشاءاللہ وہ جیل سے باہر آئیں گے تو پھر سے ہم اپنی زندگی اچھے سے بسر کریں گے. لیکن جب ماں کو بھی لیا تو ابھی ہمیں کوئی دلاسا دینے والا نہیں ہے, ابھی ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہے. بس اس سے آگے میں آپ کو کچھ نہیں بول سکتی. یہ آپ جانتے ہو کہ اگر آپ کی بات کروں گی, اگر آپ آج شام کو فار ایگزامپل اگر دن میں آپ کام کو نکلتے ہوں گے تو شام کو اگر ماں باپ کو نہیں دیکھیں, وہ آپ جانتے ہیں وہ فیلنگ ہوتی کیا ہے. لیکن جب ہم دونوں کے پاس کوئی نہیں ہے, نہ ماں ہے اور نہ ہی بابا. اچھا انکل جی, آپ سے جانیں گے جس طریقے سے پورا نظام چل رہا ہے. شارٹ آپ کو کہوں گا کہ یہ ہمارے جو حالات ہیں, جو یہاں پر قیدی ہیں, سیاسی قیدی ہیں, ان سب کو سیاسی قیدی بنانے والا وہ حکمران ہے جو کشمیر میں پچھلے ایک لمبے عرصے سے حکومت کر رہے تھے. بے شک مظلومیت کی بات ہے, بے شک وکٹمائزیشن کی بات ہے, لیکن آج کشمیر ایک فیصلہ کرے. ہر ایک ڈسٹرکٹ سے وہ لوگ ہیں جنہیں سفر کیا ہے, جن لوگوں نے ہماری زندگیاں کھائی. سب سے بڑا انصاف یہ ہوگا کہ ہم کی سیاست کھائیں. اس سے بڑا انصاف کچھ نہیں ہو سکتا. جب ہم لوگوں کی سیاست کھا لیں گے, دیکھیے اگر آج یہاں سے کوئی MLA جو ہے وہ الیکٹ ہوتا ہے تو کل ان بچوں کو اس کے پاس جانا ہے, اسے منتیں کرنی ہے, گہاریاں لگانی ہے کہ آپ ہمارے والد کا, ہماری ماں کا اور قیدیوں کا کوئی حل کیجیے. بیٹر آپشن ہمارے لیے یہ ہے کہ وہ نمائندہ ہم خود بنیں اور ہم اپنے لوگوں کے ساتھ وہ انصاف کریں. جن لوگوں نے ہمارے ساتھ یہ حالات پیدا کیے, ہمیں ان حالاتوں میں پہنچایا, سب سے بڑا انصاف یہ ہوگا کہ ہم ان لوگوں کی سیاست کھائیں. یہ سیاستدان جو ہمارے روایتی سیاستدان ہیں وہ یہ نہ سوچیں کہ BJP نے جو حالات پیدا کیے ان کو ایک کلین چٹ مل گیا, ہم 2016, 2010, 2012 بھول گئے. یہ بات آج وہ سمجھ لیں کہ جنہوں نے ہمیں اس مرکز میں لا کے کھڑا کیا ہے, آج نوجوان چاہے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو, وہ لوگ جنہیں سفر کیا ہے. ہماری لڑائی نیو دہلی سے نہیں ہے, ہماری لڑائی ان لوگوں سے ہے جو کشمیر میں حکومت کرتے رہے اور ہمارا سودا نیو دہلی میں کرتے رہے. ہم لوگ ان کی حکومت کھانے کو نکلے ہیں, ہم لوگ ان کی وہ وراثت کھانے کو نکلے ہیں جس وراثت سے وہ ہمارا گھر, ہمارا معاشرہ کھاتے رہے. آپ کا شکریہ. بہت شکریہ. فی الحال کے طور پر آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جس طریقے سے سرجان برکاتی کی بیٹی ہیں, انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے والد کا جو ہے فارم فل کر لیا ہے, سبمٹ کر دیا ہے, اور اب سرجان برکاتی بھی جو ہے انتخابات میں دکھیں گے. اس وقت کی بڑی خبر آپ تک پہنچانے کی کوشش کی. دیکھتے رہیے دا ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.